برطانوی مصنف پیٹر بیری کی کتاب بگننگ تھیوری کے اردو ترجمے کی تقریب رونمائی اسلام آباد میں ہوئی ہے۔ انتہائی اہم اور منفرد نوعیت کی کتاب کا ترجمہ الیاس بابر اوان نے 6 ماہ میں مکمل کیا ہے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مترجم الیاس بابر، صدارتی تمغہ امتیاز پروفیسر فتح محمد ملک اور دوسرے مقررین نے کہا کہ اردو زبان میں پہلی مرتبہ اس کتاب کا ترجمہ پیش کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ کتاب ادب کی نئی جہتوں کو متعارف کرائے گی۔